अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाई और बहनों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 10 लोग को मौत के वक्त तकलीफ़ नहीं होगी। ऐसे 10 लोग जिनको मौत के वक्त थोड़ी सी भी तकलीफ़ नहीं होगी। वो खुश नसीब 10 लोग ये हैं। नज़ा के वक्त मुसलमान को जो तकलीफ़ होती है, इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से नेकियां अता की जाती है। जैसे कि सनन इब्ने माजा में बात रिवायत हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके पास तशरीफ़ लाए, इस हाल में कि उनके पास उनका कोई करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहिदा फरमाकर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, अपने रिश्तेदार पर गमगीन ना हो, इसलिए कि ये इसकी नेकी है। नीज हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह से इस मज़मून की रिवायत है कि जब से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की तकलीफ़ मैंने देखी, अब मैं किसी मुसलमान की मैयत की हालत नज़ा की तकलीफ़ को इसके हक़ में बुरा नहीं समझती। बस मज़कूरा हदीस से मालूम होता है कि नज़ा के वक्त होने वाले सख्ती मरने वाले की बदअमालियों का हरगिज़ नतीजा नहीं होगा। मुसलमान के हक़ में इस पर अज़्र सवाब और गुनाह की उम्मीद ही रखनी चाहिए। नाज़रीन, 10 लोग को मरते वक्त तकलीफ़ नहीं होगी। हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, दुनिया में 10 लोग ऐसे हैं जिनको मरते वक्त तकलीफ़ नहीं होगी, उनकी रूह आसानी से निकलेगी। हालत नज़ा में इंसान की आधी रूह अंदर होती है और आधी रूह बाहर होती है और बंदा तकलीफ़ में होता है। उस वक्त इंसान ये चाहता है कि समंदर का पानी पी जाऊं, और अगर बिलफर्ज सातों समंदर का पानी वह पी भी जाए, फिर भी इसकी प्यास कभी ख़त्म नहीं होगी। रूह निकलते वक्त इंसान को जो तकलीफ़ हो रही होती है, वो काबिले बयान है। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ये 10 लोग ऐसे हैं कि इन्हें मौत के वक्त तकलीफ़ नहीं होगी, यानी मौत आसान होगी। और बगैर तकलीफ़ के पूछा गया कि जनाब वो कौन से 10 लोग हैं जिन्हें मौत की सख्ती में भी नरमी मैसर होगी, तो फरमाने लगे, सबसे पहला शख्स वो है जो अपने माँ बाप की मौत के बाद, यानी माँ बाप के मरने के बाद विरासत का हिस्सा अपनी बहनों को पहुँचाने में जल्दी करता है, यानी विरासत का हिस्सा अपनी बहनों को जल्द और बरवक्त पहुँचाता है। ऐसा न हो कि बहन के बच्चे भूख से बिलखते रहें और तुम बहन के हक पर कब्जा किए बैठे रहो, और बहन इस इंतज़ार में रहे कि मेरा भाई कब मुझे मेरे माँ बाप की विरासत में हिस्सा देगा। बहुत बार ये भी देखने में आता है कि बहन की शादी नहीं हुई, जबकि वालिदैन दुनिया से रुखसत हो गए, तो भाई ने कहा कि कोई बात नहीं, जब बहन की शादी करूँगा तो इसका हिस्सा इसे दहेज की सूरत में दे दूँगा। याद रहे कि इस्लाम में बहनों को दहेज देना फ़र्ज नहीं, जबकि इनका विरासत हक देना फ़र्ज है। दरअसल औरत को दहेज देना यहूदियों की रस्म है। इस्लाम इसकी तरगीब नहीं देता, लेकिन इस्लाम में औरत का विरासती हिस्सा देना फ़र्ज वजाए रहे। वालिदैन के तरीके में जिस तरह इनकी नरीना औलाद का हक व हिस्सा होता, इस दुनिया में दे दे, वरना आखिरत में देना पड़ेगा, और आखिरत में देना आसान नहीं होगा। हदीस मुबारका में इस पर बड़ी वईदें आई हैं। हज़रत सैयद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी की बालिस्त भर ज़मीन भी अज़राए ज़ुल्म लेगा, क़यामत के दिन 7 ज़मीनों में से इतनी ज़मीन इसके गले तोक के तौर पर डाली जाएगी। अल्लाह अकबर। एक और हदीस मुबारका में है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने वारिस की मीरास काटेगा, यानी इसका हिस्सा नहीं देगा, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी जन्नत की मीरास काट लेगा। याद रहे कि दहेज की रस्म इस्लाम की रस्म नहीं है, बल्कि यहूदी की रस्म है, और इसका बड़ा नुकसान है
کہ جس طرح یہودی کی عورت کو بغیر دہیج کے کوئی شخص قبول نہیں کرتا تھا، آج اسی طرح اسلام میں بھی عورتوں کی شادیوں میں سب سے بڑی رکاوٹ دہیج ہے۔ غریب آدمی کی بیٹی بیٹھی بیٹھی بوڑھی ہو گئی کہ دہیج کا کوئی بندوبست نہ ہو۔ اسی طرح اگر کوئی یہ کہے میں بہن کا وراثتی حصہ تو نہیں دے سکتا، البتہ جب اس کی شادی کا وقت ہوگا تو دہیج دے دوں گا، لہٰذا فرمایا گیا کہ بہنوں کو بروقت حصہ دینے والے کی روح موت کے وقت بڑی آسانی سے نکلتی ہے۔ ناظرین، بہن کا حق کھانا ایسا ہے جیسے خنزیر کا گوشت کھانا۔ نمبر 2، یتیم کی کفالت کرنے والا۔ ایسا شخص جو یتیم بچوں کی اچھی طرح تعلیم و تربیت کرے گا، اس کو بھی موت کے وقت تکلیف نہیں ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، روایت کرتے ہیں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مسلمانوں کے کسی یتیم بچے کے کھانے پینے کی ذمہ داری لی، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیم کی کفالت کرنے والے کو جنت میں ساتھ ہونے کی بشارت سے نوازا ہے کہ وہ جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگا۔ حضرت سہیل بن سعید بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگشت شہادت اور درمیانی انگلی کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ کر کے اشارہ کیا۔ نمبر 3، کثرت سے صدقہ کرنے والا شخص، یعنی ایسا شخص جو اللہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے اپنے مال و دولت سے یوں صدقہ کرتا ہے کہ جب وہ اپنے ایک ہاتھ سے کسی کو دیتا ہے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ بھی نہ چلے۔ یعنی دوسرا انسان وہ ہے جو کثرت سے صدقہ کرے گا تو اس کی موت کے وقت اس کی روح آسانی سے نکلے گی اور جان کا عمل اس کے لیے تکلیف دہ نہیں ہوگا۔ نمبر 4، نرم دل والے، یعنی وہ لوگ جو دوسروں کی غلطیوں کو بھلا کر انہیں معاف کرنے والا۔ ایسا شخص کو موت میں سختی محسوس نہیں ہوگی، کیونکہ اس نے دنیا میں لوگوں کے ساتھ نرمی اختیار کی تھی، تو اس کے ساتھ بھی نرمی کا معاملہ ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایسے لوگ داخل ہوں گے جن کے دل چڑیوں جیسے ہوں گے، یعنی چڑیوں کی طرح ان کے دل نرم ہوں گے۔ نمبر 5، ایسے انسان جو اپنوں سے اچھا سلوک کرنے والا، یعنی اپنے ماں باپ، بیوی بچوں اور بہن بھائیوں سے نرم دل کا رویہ رکھنے والا، اپنے بیوی بچوں سے پیار کرنے والا، حلال کا لقمہ کما کر اپنے بیوی بچوں کو کفالت کرنے والا۔ بزرگین دین فرماتے ہیں کہ جب رزق تنگ ہونے لگے تو دسترخوان کو وسیع کر لیا کرو، یعنی اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنا بھی صدقہ ہے، انہیں کھلانا پلانا صدقہ ہے۔ لہٰذا ایسا شخص جو اپنی فیملی پر خرچ کرتا ہو اور ان سے حسن سلوک کرتا ہو، تو جب وہ دنیا سے رخصت ہوگا اس کی روح نکلنے میں آسانی ہوگی اور اسے کوئی تکلیف نہ ہوگی۔ نمبر 6، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جو شخص یہ سوچ کر نماز ادا کرتا ہے کہ جو نماز وہ ادا کر رہا ہے وہ میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز دین کا سکون ہے، نماز مومن کی معراج ہے، اسلام و کفر میں تفریق ہے، تو 5 وقت کی نمازی موت کے وقت کسی قسم کی سختی میں مبتلا نہ ہوگا۔ نمبر 7، جو شخص خود سیکھے دین اور دوسروں کو بھی سکھائے، یعنی جو شخص خود بھی قرآن پڑھتا ہو اور دوسروں کو بھی قرآن سکھاتا ہو، تو پھر فرمایا راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کر قرآن پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے وقت رویا کرو۔ فرمایا کہ اگر رونا نہ بھی آئے تو رونے کی کوشش کر لیا کرو۔ حضرت علی
ہزویری گنج بخشا رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت اگر رونے کی کوشش بھی کرے پھر بھی رونا نہ آئے تو پھر کیا کریں؟ تو فرمایا کہ پھر اپنے مقدر پر رویا کرو۔ کیا تم اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ تمہاری آنکھیں آنسو نہیں بہاتی؟ نمبر 8، بیٹیوں کی پرورش کرنے والے۔ جو جس شخص کی 2 سے زیادہ بیٹیاں ہوں اور وہ ان کی خوش دل سے پرورش کرے، ان کی اچھی تعلیم تربیت کرے اور پھر جوان ہونے پر ان کی اچھی جگہ شادی کرے تو اس کو موت کے وقت تکلیف نہیں ہوگی اور وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے 2 لڑکیوں کو ان کے جوان ہونے تک پالا پوسا، قیامت کے دن میں اور وہ اس طرح ہوں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلیوں کو آپس میں ملایا۔ نمبر 9، راتوں کو قیام کرنے والوں کو بھی موت کے وقت تکلیف نہیں ہوگی۔ نمبر 10، وضو کے بعد 2 رکعت نماز نفل تحیۃ الوضو باقاعدگی سے ادا کرنے والے کی روح بھی آسانی سے نکلے گی اور اسے کسی قسم تکلیف نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب مسلمان کو موت کے وقت کی سختیاں کو دور فرما کر ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین۔